शुरू करते हैं अल्लाह का नाम लेके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूँ फिरदौस। वीडियो का टाइटल है वो है आजमाइश, इमोशनल बयान बाय इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा का वीडियो में हम रिएक्शन देने वाले हैं। तो इन्होंने आजमाइश को लेके क्या बताया है इस वीडियो में देखेंगे तो काफी ज्यादा ही इंटरेस्टिंग, हमारा हर वीडियो ही इंटरेस्टिंग होता है। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। कुल अराअयतकुम इन अताकुम अज़ाबुल्लाह, ऐ नबी इनसे फरमाओ भला बताओ तो अगर तुम पर अजाब आ जाए अल्लाह की तरफ से, औ अततकुमुस्साअह, या क़यामत अचानक कायम हो जाए, अग़ैरल्लाहि तदऊन, क्या अल्लाह के सिवा किसी और को पुकारोगे? इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम वाकई सच्चे हो। बल इय्याहु तदऊन, बल्कि तुम उसी को पुकारोगे। फयक्शिफु मा तदऊन इलैहि, और वही तकलीफ दूर कर देगा इंशा, अगर वो चाहेगा। व तंसौना मा तुशरिकून, और उस वक्त तुम भूल जाओगे उन तमाम हस्तियों को जिनको तुम अल्लाह के साथ शरीक ठहराया करते थे। ये बड़ी पॉइंट की बात है, ये हकीकत बात है कि जब सब कुछ जवाब मिल जाता है ना, तो डॉक्टर भी कहते हैं दुआ ही करो जी। ये है ना, यानी हकीकत बात है। मैंने आज तक नहीं देखा कि जब आप देखें मतलब मुसलमान ट्रैवल कर रहे होते हैं ये एयर फ्लाइट्स के अंदर, कभी वो एयर पॉकेट्स आई हैं। मेरे साथ तो खुद भी इस तरह का तजर्बा हुआ है कि ये तो वीडियोस भी लीक हो जाती हैं। मेरा तो ख्याल है सीसीटीवी कैमरे आवाज़ों वाले लगे होने चाहिए उन फ्लाइट्स में जहाँ एयर पॉकेट्स आती हैं। वहाँ तो लगता है कि जहाज़ गया के गया। एयर पॉकेट्स यानी ऐसे गैप्स आ जाते हैं ये चाइना की फ़्लाइट के दौरान और ऐसी जगहों पर कि सेकंड्स में जहाज जो है ना वो एक डेढ़ किलोमीटर नीचे आ जाता है एकदम, क्योंकि नीचे से एयर खत्म हो जाती है। उसे एयर पॉकेट कहते हैं। एयर की वजह से जहाज उड़ रहा है ना, एयर ही खत्म हो जाए एकदम ही नीचे आ जाएगा ना। यानी समुद्र में बहरी जहाज पानी के तैर है, पानी थलू खींच लो, इसी तरीके ना किसी बंदे दे थलू जमीन ही खींच लो तो एकदम वो जहाज नीचे आता है। अब जब एकदम जहाज नीचे आता है और आपने अगर सीट बेल्ट ना बांधी हो, जाके छत से लगेंगे आप धड़ल करके। वो फिर उनको पता होता है, वो पहले ही कहते हैं भाई सीट बेल्ट बांध के रखनी है आपने। वो ऐसे ऐसे दिल डोल रहा होता है, ऐसे ऐसे हर चीज जो है वो बंदा कहता है जहाज। और फिर जब तूफान आता है ना तो वो उसके जहाज के जो पर है ना वो इतनी तेजी से फड़फड़ाते हैं। ज़ाहिर एक तिनका है ना जी हवा के अंदर, तो इतनी बड़ी एनवायरमेंट में एक मुझे बताएं जहाज क्या है। और जब तेज आंधी चले और इतने बड़े उसके पर हैं, वो इतनी जोर से फड़फड़ाते हैं लगता है कि अभी टूट गए। वो जहाज का अगर पर कहीं थोड़ा सा भी टूट जाए तो वो जहाज ने तो गिर जाना है। तो उस वक्त आप देखें लोग किस तरह चीखो पुकार कर रहे होते हैं। कोई कलमा पढ़ रहा होता है, लेकिन सारे पुकार अल्लाह को होते हैं। उधर कोई शख्स किसी बाबे को नहीं पुकारता, सब अल्लाह को पुकारते हैं। बाबों वाले भी बाबों को भूल जाते हैं। और ये तो अल्लाह ने कहा कि ऐ नबी इनसे फरमाओ, ये तो काफरों से उस वक्त कहा जा रहा था ना, आज भी यही रूल है। इस कॉन्टेक्स्ट में वो हदीस सुनन नसाई के अंदर मौजूद है जो इकरमा इब्न अबी जहल के ईमान लाने का वाक़या है कि फतेह मक्का के मौका पर हुजूर ने 4 बंदों के बारे में कहा था कि ये गिलाफ काबा में भी छुपे हो, इनको कत्ल कर देना है, इनका जुर्म इस बड़े लेवल का है। उनमें से एक इकरमा बिन अबी जहल थे, अबू जहल के बेटे। तो ये भाग गए जान बचाकर, समुद्री कश्ती में भंवर आ गया, कश्ती डूबने लगी। वो बुत परस्त भी सारे अल्लाह को पुकारना शुरू हो गए। तो इकरमा ने कहा कि यहां तुम अपने उन बुतों को क्यों नहीं पुकारते हो? हाय हाय। तो वो कहने लगे कि इधर सिर्फ अल्लाह ही काम आता है। ये उनको भी पता था इस बात, और उनका तजर्बा था कि अल्लाह से मांगते हैं अल्लाह तो फिर अल्लाह है ना जी, और रहम खाता है, फिर मोहलत दे देता है। तो उन्होंने कहा कि या अल्लाह अगर आज तूने मुझे बचा लिया ना तो मैं तेरे नबी के हाथों में हाथ दे के इस्लाम कबूल कर लूंगा। आज एक आखिरी चांस मिल जाए। बस अल्लाह ने दे दिया, किस्मत में हिदायत लिखी हुई थी। कश्ती बच गई, वापस आए छुपते छुपाते, क्योंकि ये भी खतरा था मारे ना जाए। हुजूर के पास पेश हुए। अब देखें नबी अलैहिस्सलाम ने कत्ल का फतवा जारी किया हुआ है। शफकत ये है, ठीक है जी। ये होते तो कहते एक ही सजा सर तन से जुदा। और जिसको नबी कह रहे हो कि इनको गिलाफ काबा में नहीं छोड़ना, पीछे तो कोई बात ही ना रह जाती। अल्लाह के नबी के पास आएगा, या रसूलल्लाह माफ़ी, इस्लाम कबूल कर लिया।
اور اسلام کے مجاہد بن گئے. یعنی آپ دیکھ لیں 8 ہجری میں اسلام قبول کیا ہے, 13 ہجری میں جنگ یرموک میں رومن امپائر کے خلاف لڑتے ہوئے شہید ہو گئے. صرف 5 سال کی اسلام کی زندگی ہے اکرمہ بن ابی جہل کی, اور وہ بھی اسلام قتل کے فتووں کے بعد. ٹھیک ہے, یہ سمجھے نئی زندگی ملی, گویا کہ دنیا میں واپس آ گئے. 5 سال کی زندگی ایمان کی حالت میں ملی. باپ امت کا فرعون اور بیٹا صحابی اکرمہ بن ابی جہل, ہم کہتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ. کیا بات ہے, ابو جہل کا نام بھی بولا جا رہا ہے آج تک ساتھ, اکرمہ نہیں بولا جاتا. صرف اکرمہ بولا جائے نا تو اس سے مراد ابن عباس کا شاگرد ہوتا ہے جو بخاری مسلم کا راوی ہے. ان کا نام ہمیشہ بولا جاتا ہے اکرمہ بن ابی جہل. ٹھیک ہے, تو میں جب بھی اس طرح کی قرآن میں آیات پڑھتا ہوں نا تو حضرت اکرمہ کا خیال آ جاتا ہے ذہن میں. تو تم اسی کو پکارو گے اور جتنی ہستیاں جن کے بارے میں تم گمان کرتے تھے ان کو بھول جاؤ گے. اللہ ہی مدد فرمانے والا ہے. یہ دیکھ لیں جی, یہ اللہ نے انسان کی نیچر میں چیز رکھی ہے. یہ بابوں کا آپ لوگوں کو پڑھا رہے ہوتے ہیں نا, جو ایک چھوٹا بچہ ہے نا کسی بھی فرقے کا, اس پہ جب بھی کوئی مشکل آئے گی نا, اگر مسلمان کے گھر وہ بچہ پیدا ہوا ہے تو وہ اللہ ہی کو پکارتا ہے. جب تک کہ آپ اس کو یہ بتا نہ دیں کہ ٹیکا لگن لگے تو یا شیخ عبدالقادر جیلانی پڑھ, وہ تکیے نا ویڈیو, وہ بچے نے پڑھایا ہوا ہے. ادروائز بچے تو سیدھے سے سوال کر لیتے ہیں نا. آپ جن بزرگوں کے بارے میں بڑے بڑے کلیم احترام کیے ہوئے ہیں تو بچے تو سیدھے سے سوال ان کے بارے میں کر لیں گے. آپ لوگوں نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا کہ آپ سے کوئی ایسا پوچھ سکتا ہے. میں آپ کو اپنا بتاتا ہوں, ہم اسلام آباد میں جب گھر بنوا رہے تھے نا تو ہم نے جو مستری لگایا ہوا تھا نا وہ کرسچن تھا, پروٹیسٹنٹ کرسچنز جو ہے نا وہ بدعات اور اس طرح چیزوں میں نہیں پڑتے. بت وغیرہ یہ جو آپ کو عیسیٰ علیہ السلام کا بت اور مریم سلام اللہ علیہا کا بت ملتا ہے نا, یہ سب کچھ کیتھولک کے اندر ہے. وہ پروٹیسٹنٹ, ان کو وابی کہتے ہیں. عیسائی اپنے اندر وابی کہتے ہیں پروٹیسٹنٹس کو. حالانکہ ان کا شرک بھی بہت اوری ہے, وہ حضرت عیسیٰ کو خدا مانتے ہیں ڈائریکٹ. وہ کہتے ہیں یہ 2 in 1 ہے. لیکن عیسیٰ علیہ السلام کا بت نہیں بناتے, کوئی شبیہ نہیں, کوئی اس طرح کا معاملہ نہیں. تو وہ ہمارا جو مستری تھا نا, وہ جب ہم ریورٹ ہوئے تو کہنے لگا سر جی میں تو پہلے بھی سوچتا تھا کہ پڑھے لکھے بندے نے یہ جناب اتنے آندے تے جا کے بازار کو بابا مرے ہے جتنے وہ جدے کو جاندے نے. خیر ہم بھی سجدہ کرنے تو نہیں جاتے تھے, لیکن وہ کہتا تھا کہ کیا کسی کو کیا دے سکتے ہیں. تو آپ دیکھیں بعض اوقات کسی کرسچن کو, کسی عام بندے کو ایسی بات سمجھ ہوتی ہے جو ایک پڑھے لکھے بندے کو بزرگان دین کی پھیلائی ہوئی بے برکتیوں کی وجہ سے نہیں سمجھ آ رہی ہوتی. تو اس لیے تو میں ان بابے نے مگر ہویا, کیونکہ انہوں نے من ڈبوڑ لگے سن. جو بندہ آپ کو دھکا دے دے سمندر میں اور آپ ڈوب کے مر جائیں, اور اگر آپ کو اللہ زندہ کر لے تو سیدھے پہلے اس بندے کو پوچھو گے کہ اللہ وہ بندہ میرے والے کر جنہیں منو, تو ظاہر ہے یہ تو ایک نیچرل ہے غصہ. وہ ابو داؤد میں حدیث ہے نا, قیامت والے دن مقتول اپنے قاتل کو پیشانی کے بالوں سے پکڑ کر اس حال میں کہ مقتول کی اپنی رگوں سے خون بہ رہا ہوگا, وہ اللہ کے عرش کے پاس چلا جائے گا کہ یا اللہ پہلے تو میرا فیصلہ کرنا, اس نے میرے ساتھ یہ کیوں کیا. تو ہم نے بھی ان کو جو ان کے بابوں کو پیشانی سے پکڑا ہوا ہے اور گھسیٹ رہے ہیں اس کی وجہ سے کہ یہ تمہاری آخرت برباد کرنے لگے تھے. دنیا برباد کوئی کر بھی دے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے اگر آخرت بن جائے, لیکن آپ سے آخرت چھین لیں. اور یہ وہ ہیں جنہوں نے دنیا بھی چھینی ہے, آپ کی آخرت بھی چھینی, نہ آپ کا مال چھوڑا نہ عزت چھوڑی, جب موقع ملے عورتیں بھی نہیں چھوڑتے, آخرت تو چھینی. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ, اور بے شک بھیجے ہم نے رسول امتوں کی طرف, اے نبی آپ سے پہلے بھی. فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ, تو جب ان کی قوموں نے سرکشی کی تو ہم نے ان کو پکڑ لیا سختی اور تکلیف میں. جس طرح کہ 9 نشانیاں آئی تھیں سورۃ الاعراف میں, آئے گا آگے چل کے. مینڈکوں کا عذاب آیا, ان کی ہنڈیا میں مینڈک آ جاتے تھے بنی اسرائیل جو فرعونی تھے,
اسی طریقے سے کھٹمل، خون. تو انبیاء کرام کے انکار کرنے کے اوپر اس وقت قوموں کو اللہ تعالیٰ تکلیف سے پکڑتا تھا. صحیح بخاری میں آتا ہے نبی الاسلام کے کیس میں بھی قحط سے اللہ تعالیٰ نے پکڑا تاکہ کافر جو ہیں ان کو جھنجھوڑا جائے. تو وہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس آتے تھے بنی اسرائیل والے، یہ نبی الاسلام کے پاس آتے تھے کہ دعا کریں اور اللہ تعالیٰ یہ دور کرے. تو اللہ تعالیٰ ماتا ہے یہ ہم جان بوجھ کے کرتے تھے لعلہم یتضرعون، تاکہ اس کے بعد وہ گڑ گڑائیں. لیکن وہ تو قسمت والوں کا حصہ ہے، اکثریت ایسا نہیں کرتی ہے جو گمراہی پہ اٹکی ہوئی ہے. فلولا اذ جاءہم بأسنا، تو کیوں نہ ایسا ہوتا کہ جب انہیں کوئی تکلیف آتی تھی تضرعوا، وہ اللہ کی طرف رجوع لاتے، روتے ہوئے، گڑ گڑاتے ہوئے. ولیکن قست قلوبہم، لیکن اصل بات ہے کہ ان کے دل ہو گئے ہیں سخت. وزین لہم الشیطان ما کانوا یعملون، اور شیطان نے ان کے وہ اعمال ان کی نظروں میں سنوار دیے ہیں جو وہ کرتے ہیں. وہ یہی سمجھے ہوئے ہیں کہ بس ٹھیک ہے، اگر آخرت ہوئی بھی تو جس اللہ نے ہمیں دنیا میں یہ یاشی دی آخرت میں بھی دے دے گا. تو نان سیریس ایٹیچیوڈ، آج بھی جن کا نان سیریس ایٹیچیوڈ ہے ان کے لیے قرآن میں کوئی ہدایت نہیں. فلما نسوا، جب انہوں نے بھلا دی ما ذکروا بہ، وہ نصیحتیں جو ہم نے ان کو کی تھی. فتحنا علیہم ابواب کل شیء، تو ہم نے ہر چیز کے دروازے ان پر کھول دیے کہ ٹھیک ہے یاشی کرو رج کے، اور جب مست ہو جاؤ گے نا پھر پکڑیں گے تمہیں. اس وقت تکلیف جب انسان پہ آتی ہے نا، جب بندہ سب کچھ ریلیکس چل رہا ہو تو اس تکلیف پہ اثر زیادہ ہوتا ہے. حتی اذا فرحوا بما، یہاں تک کہ جب وہ خوشیاں منانے لگے ہم نے ان پہ جب نعمتوں کے دروازے کھول دیے. بما اوتوا، جو انہیں دیا گیا تھا. اخذناہم بغتۃ، اچانک ہم نے ان کو پکڑ لیا. جیسے وہ مچھلی کو کنڈی لگائی جاتی ہے، تھوڑا دور چلی جائے کتنی دیر جائے گی، ڈوری تو ہاتھ میں ہے نا، تو رسی ڈھیلی کی پھر کھینچ لی. فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ، تو پھر وہ بالکل نا امید ہو کر رہے. فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا، تو ہم نے جڑ کاٹ کے رکھ دی اس قوم کی جو ظلم کرنے والے تھے، حق سے اناد کرنے والے تھے. وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، اور آخر میں تو ایک ہی بات ہے کہ سب تعریفیں ہیں اس اللہ کے لیے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے. قُلْ أَرَأَيْتُمْ، اے نبی تم فرماؤ، ان اخذ اللہ، اگر اللہ تعالیٰ لے جائے سمعکم و ابصارکم، تمہارے سننے کی صلاحیت اور تمہارے دیکھنے کی، یعنی اگر اللہ تمہیں بہرا اور اندھا کر دے، وختم علی قلوبکم، اور تمہارے دلوں پر مہر لگا دے. من الہ غیر اللہ یأتیکم بہ، اللہ کے سوا اور کون سا معبود ہو سکتا ہے جو یہ ساری صلاحیتیں تمہیں واپس کرے. دل پہ مہر لگی، پاگل ہو گئے، سمجھ نہیں لگ رہی تمہیں، اندھے ہو گئے ہو، بہرے ہو گئے ہو، تو کون یہ ساری کوالٹیز تمہیں واپس لا کے دے سکتا ہے اللہ کے سوا. اب مجھے بتائیں یہ جتنا انداز ہے کوئی نہیں. یہ کیا میٹھا میٹھا انداز ہے سمجھانے کا. اسی لیے آپ دیکھیں، میں نے آپ کو بتایا تھا اس کی آیت نمبر جو 19 گزری، وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنُ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَن بَلَغَ، اے نبی تم فرماؤ قرآن مجھے وہی اس لیے کیا گیا ہے اس کے ذریعے میں تمہیں ڈر سنا دوں اور جس تک یہ قرآن پہنچے. تو قرآن آخرت کا ڈر سنانے والی کتاب ہے، خوشخبریاں دینے والی نہیں. خوشخبریاں صرف ان کے لیے جو ڈرنے کے بعد اللہ اور اس کے پیغمبروں کی اطاعت اختیار کریں، خالی نہیں اللہ نو مان لو کافی ہے، نہیں، اللہ کی بھی ماننی ہے، پیغمبر کو بھی ماننا ہے، پیغمبر کی بھی ماننا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. مجھے تو یہ ویڈیو کافی زیادہ ہی بہت زیادہ اچھا لگا، جیسے کہ آزمائش کے بارے میں، جیسے کہ لاسٹ میں اگر میں نے جیسے کہ ایک بہت اچھا چیز بتایا ہے، ڈاکٹر بھی ہم جاتے ہیں کچھ بھی ہوتا ہے، لاسٹ میں اگر کچھ نہیں ہو سکتا تو ڈاکٹر بھی وہی چیز بولتے ہیں کہ تم کو صرف اللہ ہی بچا سکتے ہیں، اللہ کو بلاؤ، صحیح نا. تو مطلب اتنا اچھا چیز بتایا، اگر ہم کچھ بھی پرابلم ہوتا ہے، کچھ بھی لاسٹ میں جو چیز کر لے، لاسٹ میں ہم ایک ہی راستہ رہتا ہے جو کہ اللہ کو لاسٹ میں ہم یاد کرتے ہیں کہ صرف اور کوئی نہیں، صرف اللہ ہی بچا سکتا ہے بہت سارا سچویشن میں، صحیح میں. جیسے کہ انہوں نے بتایا قرآن کے بارے میں، جیسے کہ ہم کو اس سے کچھ خوشی ملے گی پڑھ کے، یا پھر ہاں اس میں کچھ
खुश वाला चीज है जिसके हम सुन के बहुत ज्यादा खुश हो जाएंगे, नहीं। अल्लाह ताला कुरान में ये चीज बताया गया है जिससे कि हम कुरान पढ़ के अल्लाह ताला ने जो चीज बताया है, जो चीज करने के लिए, जो चीज मानने के लिए, सही माना, उसके हम डरें। जैसे कि बताया डरने वाला किताब है, जैसे कि हमको उसको पढ़ के अमल करना चाहिए, डरना चाहिए कि हमारे साथ क्या क्या होने वाला है। हम जान के भी अगर, पढ़ के भी अगर हम नहीं करते हैं तो बहुत बड़ा गलती करते हैं, सही ना। यही चीज बताया गया है। जैसे कि कुरान एक चीज है, जैसे कि हम इंसानों को जैसे कि सही रास्ता में लेके आना, मान लो जैसे कि गलत रास्ते में हम जा रहे हैं, कुछ भी करते हैं, तो सही रास्ते में आने के लिए, डराने के लिए कुरान बताया गया है। उसको अगर उर्दू ट्रांसलेशन में पढ़ेंगे तो बहुत अच्छे तरीके से समझेंगे, सही ना। बहुत अच्छा बयान था आजमाइश के बारे में। लास्ट में कोई नहीं काम आता, सिर्फ अल्लाह ही काम आता है, जो हमको दुनिया में भेजा है। तो उसके लिए हमको बहुत, दुनिया में भेजा है मतलब आखिरत में भी उसका काम में हमको आना चाहिए, सही ना। अल्लाह ताला ने हमारे लिए सब कुछ बनाया है, लेकिन हम अगर अल्लाह ताला के लिए कुछ नहीं करेंगे तो हमारा आजमाइश ले रहा है अल्लाह ताला, सही में ना। तो इसके बारे में पूरा बयान था आजमाइश को लेके। तो काफ़ी ज़्यादा ही अच्छा लगा मुझको ये वाला आजमाइश वाला वीडियो। आई होप आपको भी वीडियो बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अस्सलाम वालेकुम।